اور یہ تھی شریف کے مقابلہ آخری, اور اب میں 61-65 ملتمیس ہوں کہ وہ اسٹیج کے پیچھے تشریف لے جائیں, پنڈال کے پیچھے جہاں پہ مخصوص جگہ ہے, اور اپنی اسناد وصول کریں. اور آج کے اس پروگرام میں 65 بچوں نے شرکت کی. اب سے کچھ ہی دیر کے بعد نتائج مرتب ہوں گے اور 20 بچے انشاءاللہ فائنل مقابلے کے لیے سلیکٹ کیے جائیں گے. جو ہمارا گرینڈ فنالے ہے وہ نیکسٹ سیٹرڈے 2 دسمبر کو منعقد کیا جائے گا. 20 بچے کامیاب طلبہ شریک ہوں گے جو آج کے 65 میں سے موجود ہیں. اور آپ بچے, تمام طلبہ اور ان کے اساتذہ سے میں ملتمس ہوں کہ یہاں رکیں, قیام کریں, آپ کے لیے لنچ کا بھی اہتمام ہے, اور ہمارے معزز مہمانان اور ہمارے منتظمین آپ سے کچھ باتیں بھی کریں گے, قیمتی باتیں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے گوشت گزار کرتا چلوں کہ آپ کے نئے قواعد یقینی طور پہ دعوت نامے پہ ان کو غور سے پڑھا ہوگا, 2 اشعار پڑھنے کی اجازت تھی. اور آئندہ ہفتے اس بات کی پابندی کی جائے گی کہ تمام طلبہ یونیفارم میں تشریف لے کے آئیں, تمام طلبہ یونیفارم میں تشریف لے کے آئیں. وہ 20 بچے جو اب سے کچھ ہی دیر کے بعد سلیکٹ ہونے ہیں, ہمارے معزز ججز, معزز منصفین اس وقت نتائج مرتب کرنے میں مصروف ہیں, اور ہمارے درمیان ہمارے معزز مہمان اور منتظمین بھی موجود ہیں, ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہیں. اور یہاں پہ تمام طلبہ نے نعتیں پڑھی, اور یہ بڑا پڑھا لکھا, جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ کراؤڈ موجود ہیں تو پڑھنا کی نسبت سے کچھ بات ہوئی. اور اب میں کچھ اچھا, کوئی بچہ اگر مقابلے میں شرکت سے رہ گیا ہو تو اپنا ہاتھ بلند کرے, اس کو بھی موقع دیا جا سکتا ہے. کوئی ایسے طالب علم یا طالبہ جو مقابلے میں شرکت سے محروم رہا اور موجود ہے, اس نے رجسٹریشن کروائی, اس کو بھی ہم موقع دے سکتے ہیں. میرے خیال ہے اس وقت کوئی موجود نہیں ہے, ہم پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہاں پہ تمام, اچھا یہ ایک بچی ہے ہماری رہ گئی, نمبر بتائیے گا. 43 نمبر دے دیا, اسکول لینے دیں ابھی آپ کو نمبر 66.